السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو اردو سے یوٹیوب چینل۔ لائک دا ویڈیو، سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ نوٹیفائیڈ۔ نام ہے مائرہ۔ مائرہ نام کے انگلش میں سپیلنگ بنتے ہیں ایم اے آئی آر اے۔ مائرہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ مائرہ نام لڑکیوں کے لیے مخصوص ہے۔ مائرہ نام کا مذہب مسلم ہے۔ مائرہ نام کے معنی ہے اچھے کام کرنے والی، قابل تعریف، عمدہ، اعلیٰ۔ مائرہ نام کے انگلش میں 5 حروف ہیں اور یہ ایک لفظ ہے، 5 ورڈز اینڈ 1 لیٹر۔ مائرہ نام کے اردو میں 5 حروف ہیں اور یہ ایک لفظ ہے۔ اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں لکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔